اور یہ جناب اس ٹائم ہم دریا کے بیچ میں چل رہے ہیں نا، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں پہ ابھی نا پانی بالکل کم ہو گیا ہے۔ اس وجہ سے جو ہے نا پانی کم ہونے کی وجہ سے یہاں پہ مچھلیاں پکڑنا بہت آسان ہو جاتے ہیں نا، یعنی کہ لوگ شکار کے لیے نکلتے ہیں، اور پھر لوگ گھروں کے جو ہے نا یہ جالی والے دوپٹوں سے بھی جو ہے نا اس کا شکار کر سکتے ہیں، کیونکہ پانی کم ہوتا ہے وہ ہاتھ سے بھی پکڑی جا سکتے ہیں، لیکن اگر وہ اس جال سے پکڑتے ہیں تو ایک کی جگہ بہت سارے جو ہے نا مچھلیاں وہ اس کے ہاتھ لگ جاتی ہیں۔ جیسے بھی آپ وہ دیکھیں، اگر آپ کو نظر آ گیا ہو نا وہ ادھر جو ہے نا یہ گاڑی کا جو ٹائر ہوتا ہے نا اور اس کے اندر جو ٹیوب ہوتی ہے اس ٹیوب میں ہوا بھر دیتے ہیں، اور پھر جو ہے نا اسی ٹیوب کو جو ہے نا تیرنے کا سہارا بناتے ہیں، کیونکہ ہوا کی وجہ سے وہ ٹیوب وہ پھر جو ہے نا اپنا پانی میں ڈوبتا نہیں ہے نا، اور آسانی سے وہ جو ہے نا اس میں انسان دریا کراس کر سکتا ہے۔ یہ آپ دیکھ لیں، یہ بالکل چٹیل میدان جتنے آپ کو نظر آ رہے ہیں نا، یہ سارا ایریا جو ہے نا دریا سوات کا ہے۔ اور گرمیوں میں جس جگہ پہ ابھی میں چل رہا ہوں یہ گرد و غبار ابھی آپ دیکھ، گرمیوں میں یہ جو ہے نا تمام پانی ہوتا ہے، جب آپ اس کو دیکھتے ہیں نا اور جو پانی کی لہریں آپ دیکھتے ہیں تو انسان ڈر جاتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کراس کیسے کریں گے۔ اس کو بھی لوگ کراس کر لیتے ہیں، پھر یہاں پہ پھر کشتیاں بھی چلتی ہے گرمیوں میں، یعنی کہ ایک گاؤں کے لوگ جو ہے نا اگر دوسرے گاؤں میں جائے، جیسے ابھی وہ آپ دیکھ لیں، وہ جہاں میں چل رہا ہوں نا وہ گاؤں ہے، اس گاؤں کے لوگ ادھر ہمارے گاؤں میں جو ہے نا جب آتے ہیں تو پھر کشتی کے سہارے سے جو ہے نا یہ دریا کراس کرتے ہیں، اور اسی جو ہے نا آمد و رفت کا ذریعہ ہی کشتی ہے، کیونکہ یہاں کوئی پل نہیں ہے نا، پل بنا ہوا ہے دریا پہ لیکن وہ بہت آگے ہے، کوئی 13-14 کلومیٹر پہ، اس لیے جس بندے نے 13-14 کلومیٹر پل کے لیے کراس کرنا ہے اور پھر 13-14 کلومیٹر یہاں پہنچنے کے لیے، تو اس سے جو ہے نا آسان حل لوگوں کے لیے یہی ہے کہ یہاں سے کشتیاں گزرتی ہیں، ایک سائڈ سے وہ کرایہ لیتے، ایک سائڈ سے وہ کرایہ نہیں لیتے نا، یعنی کہ آپ ایک سائڈ کراس کریں گے تو سمجھو آپ فری میں جائیں گے، اور اگر آپ دونوں سائڈوں سے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کس بندے کو میں نے صبح جو ہے نا یہاں سے کراس کروایا تھا اور کون سا بندہ جو ہے نا نیا آ رہا ہے، پھر اس حساب سے جو ہے نا السلام علیکم جی، پھر اس حساب سے جو ہے نا اس سے پھر وہ کرایہ لیتے ہیں، کیونکہ ایک سائڈ فری میں اور ایک سائڈ پیسوں سے۔ یہ چٹیل میدان دیکھ لیا، یہ جتنا ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ تمام ایریا یہ دریا سوات کا ہے، اور گرمیوں میں یہاں پہ دھڑا دھڑ پانی بہتا ہے۔ یہ ابھی ہم واپسی کے جو ہے نا چکر میں، اور واپسی کا ارادہ ہے ہمارا نا، لیکن صرف آپ لوگوں کو یہ بتانا مقصود تھا کہ یہ دریا سوات کا پانی خشک کیوں ہوا۔ کوئی جو ہے نا ہر بندہ یہاں سے آ کے اپنی ضرورت کی چیز لے کر جاتا ہے، مطلب سنیارے آتے ہیں وہ یہاں سے کوئی ایسے پتھر ڈھونڈتے ہیں جو کہ بہت بیش بہا قیمت کے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ کنسٹرکشن والے ٹھیکیدار آتے ہیں وہ یہاں سے ریت لے کر جاتے ہیں، اسی طرح جیسے میں جو ہے نا اپنے گھر کے میں کوئی کنسٹرکشن کا کام کرنا ہو وہ یہاں سے یہ پتھر لے کر جاتے ہیں، کیونکہ یہاں ریت بہت کم ہے، کسی جگہ تھوڑی سی جگہ پہ ریت ہوگی باقی تمام پتھر ہی پتھر ہے، تو وہ جناب ریت کوئی لے کر جاتے ہیں، کوئی پتھر لے کر جاتے ہیں، کوئی قبروں کے لیے لے کر جاتے ہیں، مثلا جب مردے کو دفنائے جاتے ہیں قبر کے اوپر یہ پھر پتھر رکھتے ہیں ایک کی جو ہے نا مختلف ڈیزائن بنا کر، اس میں چھوٹے چھوٹے جو کالے اور چٹے پتھر ہوتے ہیں ان کو الگ کر کے نا اس حساب سے
لیکن اس سائڈ پہ کسی کا بھی دھیان نہیں دیا کہ پانی خشک کیوں ہوا. دراصل جو ہے نا ہمارے ادھر جو ہے نا لوگوں میں اس چیز کا جو ہے نا وہ اویئرنیس نہیں ہے نا. ہم لوگ درخت لگانا چھوڑ گئے ہیں. درخت لگانا چھوڑنے سے نا یہ پانی خشک ہوتا ہے کیونکہ پھر یہ کلائمیٹ چینج آتا ہے, موسمیاتی تبدیلی جس کو کہتے ہیں. گرمیوں میں سردی کا موسم ہوگا, سردیوں میں گرمی کا موسم ہوگا. اس وجہ سے جو ہے نا جو گرمیوں کی چیزیں ہیں وہ بھی اپنی گروتھ تک نہیں پہنچتے, نہ اس میں وہ مٹاس ہوتی ہے جو ہونی چاہیے, نہ سردیوں کے جو ہے نا سبزیاں پھل فروٹ وغیرہ جتنے بھی ہیں نہ وہ اپنی گروتھ تک پہنچتے ہیں. یعنی کہ جو ان کی جو ہے نا اصل جو مٹاس کا ٹائم ہوتا ہے یا پھر اس میں میٹھا پن یا اس کا جو پانی ہوتا ہے یا پھر اس کی نشونما جو ہوتی ہے اس تک نہیں پہنچتے نا. تو یہ کلائمیٹ چینج اسی کا نام ہے, کیونکہ جب گرمیوں میں سردی پڑے گی اور سردیوں میں گرمی تو پھر برف جو ہے نا پہاڑوں پہ نہیں برستے نا. اس وجہ سے جب سنو فال نہیں ہوتے تو گلیشیئر نہیں جمتے, اور جب گلیشیئر نہیں جمتے تو پھر یہ حال ہوتا ہے کہ جیسے ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل خالی خان چٹیل میدانیں پڑی ہیں, اس میں تھوڑا تھوڑا پانی ابھی بہ رہا ہے, نہر سے بھی کم, صرف کلائمیٹ چینج کی وجہ سے. کیونکہ آگے سے گلیشیئر جو ہے نا بنتے نہیں ہے تو پگھلنا کہاں سے ہے. حالانکہ ابھی سردیوں میں گرمی ہے, یہ سردی کا موسم ہے. ان دنوں میں ہمیں یاد ہے کہ ہم جو ہے نا جیکٹ پہنتے تھے, چادریں پہنتے تھے, لیکن ابھی ہم یہاں پہ آپ دیکھ لیں ایک سادی سی قمیض میں چل رہے ہیں, وہ بھی پسینے کے ساتھ. یہ دیکھ لیں وہ آپ کو تھوڑا سا پانی نظر آ رہا. ابھی ہم چلتے ہیں, ابھی ہم پہنچ گئے تقریباً اپنے علاقے میں, اور انشاءاللہ اگلی ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ جل شانہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ جل شانہ اس ملک پر اور اس میں رہنے والے جتنے باشندے ان پر اللہ جل شانہ اپنا خصوصی رحم و کرم فرمائے, اور تمام مسلمانوں کی جتنے شرعی حاجات ہیں ان کو پورا فرمائے. میرے لیے بھی دعا کرنا, ہو سکے تو یہ چینل کا بھی تھوڑا سا خیال رکھنا, اور ہم آپ کے لیے دعائیں کرتے رہیں گے. اور مسلمان کا شیوا یہی ہے کہ مسلمان اپنے دوسرے مسلمان کے لیے لازمی دعا کرے گا, مال دولت کی نہیں لیکن ہدایت کی دعا لازمی کرے گا, تاکہ اللہ جل شانہ تمام امت کو نیابت والی محنت پر لے کر آئے. آمین یا رب العالمین.